بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمان کے شب و روز کے عنوان سے اس پروگرام کے ہمراہ ہم آپ خدمت میں حاضر ہیں آج کی اس ملاقات میں ہمارا موضوع گفتگو ہے مؤمن کے مي دس حقوق قرآن کریم میں اللہ سبحانہ وتعالى نے ارشاد فرمایا ہے وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئَا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا قرآن كريم كيس آية من الله سبحانه وتعالى کی طرف سے دس ایسی باتوں کا تذکرہ فرمایا گیا ہے کہ ہر مومن کے ذمہ یہ دس حقوق ہیں کہ ان حقوق کی ادائیگی کی مخلصانہ فکر اور کوشش کرتے رہنا یہ مومن کی اس دنیا میں ذمہ داری ہے اور یہ ایمان کا کا تقاضا ہے. ہمیں ان دس حقوق کو جاننا اور پہچاننا چاہیے اور پھر ان کی ادائیگی کی فکر اور اہتمام و التزام کرتے رہنا چاہیے سب سے پہلے فرمائے کہ وہ اللَّهَ وَلَا تشرکو بِهِ شَيْئَا تم اللہ ہی کی عبادت کیا کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا کرو مسلمان کے ذمے سب سے پہلا اور سب سے اہم ترین حق یہی ہے یعنی اللہ نے زندگی کی نعمت سے نوازا ہے اس انسان کو اور یہ کہ انسان کو جو کچھ بھی اس دنیا میں نصیب ہے کہ یہ رزق کی نعمت ہے اور یہ آنکھیں یہ ہاتھ پاؤں یہ صحت و تندرستی اور یہ سلامتی یہ آل اولاد یہ جو کچھ بھی ہے یہ سبھی کچھ اللہ ہی کی طرف سے ہے لہذا اس چیز کا تقاضا یہ ہے کہ انسان ہمیشہ اپنے منعم و محسن اپنے خالق و مالک ہی کی عبادت کیا کرے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے قرآن کریم میں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے یعنی اللہ نے یہ ارشاد فرمایا کہ میں نے تو جنوں اور انسانوں کو اسی لیے پیدا کیا ہے کہ وہ صرف میری ہی عبادت کیا کریں اللہ کی عبادت اور پھر مزید یہ کہ جب اللہ کی عبادت انجام دی جائے گی تو پھر اخلاص نیت ضروری ہے یعنی اولا تو صرف اللہ کی عبادت پھر مزید یہ کہ صرف اللہ کی عبادت انجام دیتے وقت بھی نیت میں کوئی خرابی نہ ہو کہ ایسا نہ ہو کہ دکھاوا مقصود ہو کہ انسان نماز پڑھ رہا ہے حج کر رہا ہے زکاة دے رہا ہے اگرچہ اللہ کی عبادت میں یہ سب کچھ شامل ہے کہ یہ اسلامی عبادات ہیں اللہ کے حکم کی تعمیل ہے لیکن مزید یہ کہ ایسا نہ ہو کہ یہ عبادات انجام دیتے وقت اس کی نیت میں کوئی فساد ہو صرف اللہ کی عبادت ہو اور نیت بھی خالص ہو کہ مجھے اللہ کی رضا نصیب ہو جائے نہ کہ کچھ اور اس کے بعد اس آیت میں وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا اپنے ماں باپ کے ساتھ تم ہمیشہ اچھا سلوک ہی کرتے رہو اللہ کی عبادت کے ساتھ قرآن کریم میں ہمیشہ یہی صورت حال نظر آتی ہے کہ جہاں اللہ کی طرف سے یہ حکم دیا گیا کہ صرف اللہ کی عبادت کرو تو اس کے ساتھ ہی ملا کر یہ حکم بھی دیا گیا ہے کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ ہمیشہ اچھا سلوک ہی کیا کرو کیونکہ انسان کا اس دنیا میں آنا انسان کا یہ وجود انسان کی یہ زندگی اللہ نے زندگی کی نعمت سے نوازا لیکن انسان کی یہ جو زندگی ہے جو پیدائش ہے اس دنیا میں انسان کے آنے کا جو ایک ظاہری سبب ہے وہ سبب اللہ نے اس کے والدین کو بنایا ہے کہ پیدا کرنے والا تو اللہ ہے یقیناً لیکن اس پیدائش کے لیے اللہ نے ظاہری سبب ماں باپ کو بنایا ہے لہذا اللہ کی عبادت ضروری ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک بھی انتہائی ضروری ہے اور انسان کو یہ چاہیے کہ ہمیشہ اس بات کو ذہن میں رکھے کہ اللہ جو کہ رب ہے پالنے والا پرورش کرنے والا تربیت کرنے والا تو اللہ کی صفت ربوبیت کی جھلک نظر آتی ہے انسان کو اپنے ماں باپ میں کہ اللہ رب ہے پالنے والا لیکن پالنے کے لیے اللہ نے ظاہری سبب بنایا ہے ماں باپ کو لہذا ماں باپ کے مقام اور رتبے کو پہچاننا چاہیے اور ان کی خدمت کی جائے خبر گیری جائے جس چیز کی انہیں ضرورت ہو اس کا انتظام کیا جائے اگر انہیں کوئی تکلیف ہو خدا خواستہ تو تکلیف دور کرنے کی فکر کی جائے کہ جس طرح بچپن میں یہ انسان جب چھوٹا تھا تو ماں باپ اس کے لیے آرام کا خیال رکھتے تھے اور اس کی تکلیف دور کرنے کی فکر کیا کرتے تھے جب یہ بچہ خود اپنے لیے کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں تھا بلکہ بچے کو یہ خبر ہی نہیں تھی کہ میرے لیے کیا چیز اچھی ہے اور میرے لیے کیا چیز بری ہے اچھی چیز کو اپنانا تکلیف دہ چیز کو دور کرنا یہ تو بعد کی بات ہے اس سے تو خبر ہی نہیں تھی کہ کیا چیز میرے لیے اچھی ہے اور کیا چیز بری ہے یہ تمام کام ماں باپ کیا کرتے تھے بچے کے لیے اب جب وہ بوڑھے ہو چکے ہیں بچہ جوان ہو چکا ہے تو اب ماں باپ کے ساتھ بھی اسی جذبے کو دل میں لیے ہوئے اولاد کو چاہیے کہ وہ اسی طرح ماں باپ کے آرام کا خیال رکھے اور ان سے تکلیف دہ چیزوں کو دور کیا کرے اور دعا بھی کیا کرے ان کے لیے کہ رب رحمۂ کہ مَ رب بیانی صغیر یا اللہ تو ان دونوں پر رحم فرما کہ جس طرح انہوں نے مجھے پالا کہ جب میں چھوٹا تھا میں کسی قابل نہیں تھا انہوں نے میرا خیال رکھا اور خود کو ہلکان کیے ہوئے انہوں نے مجھے پالا ہے قرآن کریم میں جہاں انسان کو ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا گیا تو ان کے لیے دعا کا حکم بھی دیا گیا اور دعا بھی اللہ ہی کی طرف سے خود سکھا بھی دی گئی ہے اور فرمایا قرآن کریم میں انشکر لی ولی والد اے انسان تو میرا بھی شکر گزار بنا رہے اور اپنے ماں باپ کا بھی تو شکر گزار بنا رہے دونوں چیزوں کو ملا کر بیان کیا گیا اور اس کے بعد تیسرا حق ہے رشتہ داروں کا جو کہ اس آیت میں بیان کیا گیا وہ بھی یہ رشتہ دار یعنی انسان کے ماں باپ اور ان کے بعد ماں باپ کے بعد وہ لوگ کہ جن کے ساتھ انسان کا رشتہ ہے محباپ کی وجہ سے کہ مثلا باپ کی طرف سے اگر دیکھا جائے تو دادا دادی وغیرہ اور یہ کہ باپ کے جو بھائی ہیں چچا اور باپ کی بہنیں یعنی انسان کی پھوپھیاں وغیرہ اور ماں کی طرف سے مثلا یہ کہ انسان کی خالہ ہے اور خالو ہیں کہ مامو ہیں کہ ماں کی بہن اور ماں کی ماں کے جو بھائی ہیں اور اسی طرح انسان کے جو اپنے بھائی بہن ہیں کہ ان کے ساتھ رشتہ ماں باپ کی وجہ سے ہی ہے کہ ایک ہی ماں باپ کی وہ بھی اولاد ہیں کہ جس طرح یہ خود اولاد ہیں تو ان سب کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا گیا اللہ کی طرف سے بہت سی آیات میں اور اس آیت میں بھی کہ جو آج ہمارے سامنے ہے اور اس کے بعد چوتھا حق اس آیت میں بیان کیا گیا یتیم کا کہ یتیم کے ساتھ انسان ہمیشہ حسن سلوک سے پیش آئے اس کی ضروریات کا خیال رکھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا وکافل الیتیم فی الجنتی حا دونوں انگلیاں ملاتے ہوئے فرمایا کہ میں اور وہ شخص جو دنیا میں کسی یتیم کی ضروریات کا انتظام کیا کرتا ہو یتیم کی کفالت کیا کرتا ہو ہم دونوں انسان جنت میں یوں قریب ہوں گے ایک دوسرے کے کہ جس طرح یہ دونوں انگلیاں ایک دوسرے کے قریب ہیں متصل ہیں اور اس کے بعد مساکین کا حق بیان کیا گیا اس آیت میں کہ جو مسکین قسم کے لوگ ہوں فقیر محتاج نادار ضرورت مند اور بے بس و بے کس قسم کے افراد معاشرے میں تو اللہ کی طرف سے ہماری یہ ذمہ داری ہے اور ہمیں یہ بات یاد دلائی گئی ہے کہ ان کا ہم پر حق ہے اگر ہم ان کی مدد کرتے ہیں تو ہم کوئی احسان نہیں کر رہے بلکہ ہم اپنا فرض ادا کر رہے ہیں کہ ان کا ہم پر حق ہے اللہ کی طرف سے یہ حق ہمارے ذمے لگایا گیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الساعی علی و والمسکین کل مجاہدی فی سبیل اللہ وہ انسان جو کسی بیوہ عورت کے لیے یا کسی مسکین انسان کے لیے کوشش کیا کرتا ہو کہ اس کے کسی کام کاج کے سلسلے میں اس کی مدد کے معاملے میں تو یہ اس انسان کی مانند ہے جو اللہ کی راہ میں جہاد کیا کرتا ہو اس کے بعد اس آیت میں تذکرہ ہے پڑوسی کے بارے میں کہ دو قسم کے پڑوسی کہ نمبر چھے اور نمبر سات کہ پہلے نمبر چھے والجارد القربہ اور پھر نمبر سات ولجار الجنب یعنی ایک پڑوسی وہ ہے کہ جس کے ساتھ رشتے داری کا تعلق بھی ہے اس کا حق بہت زیادہ ہے بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا کہ پڑوسی کی تین قسمیں ہیں پہلا پڑوسی وہ ہے کہ جو پڑوسی بھی ہے رشتہ دار بھی ہے اور مسلمان بھی ہے تو اس کے تین حقوق ہیں ایک تو پڑوس کا حق پھر رشتے داری کا حق اور یہ کہ مسلمان بھی ہے تو یہ حق تو تین حقوق اس کا حق سب سے زیادہ ہے دوسرا پڑوسی وہ ہے کہ جو رشتہ دار تو نہیں ہے لیکن پڑوسی ہے کہ ہمارے گھر متصل ہیں ملے ہوئے ہیں تو اس کا بھی حق ہے کہ مسلمان بھی ہے اور پڑوسی بھی ہے دو حق ہے اور تیسرا پڑوسی وہ ہے کہ جو نہ تو رشتہ دار ہے نہ ہی مسلمان ہے لیکن ہمارا پڑوسی ہے تو اس کا بھی حق ہے تو پڑوسی کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک سے پیش آئے کرے انسان اگر وہ رشتہ دار ہے تو اور زیادہ اس کا حق ہے اور اگر وہ مسلمان بھی ہے تو اور بھی زیادہ حق ہے ورنہ یہ کہ نہ وہ رشتہ دار ہے نہ وہ مسلمان ہے صرف پڑوسی ہے تب بھی اس کے ساتھ ہمارا رویہ اور سلوک ہمیشہ اچھا ہی ہونا چاہیے یہ ہمارا دین ہمیں یہ حکم دیتا ہے اور اس کے بعد یہ کہ وصاحبی بالجمب وہ شخص جو کہ تھوڑی دیر کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہو قرآن قریب میں باقاعدہ یوں اس کا مستقل تذکرہ کیا گیا اس کا بھی حق بیان کیا گیا اور اس کے ساتھ بھی حسن سلوک کا ہمیں حکم دیا گیا کہ تھوڑی دیر کے لیے کہ مثلاً ریل گاڑی ہے بس ہے ہوائی جہاز ہے یا کسی جگہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں کوئی ویٹنگ روم ہے یا کسی جگہ لائن میں ہم کسی دفتر میں کھڑے ہوئے ہیں کسی کام کاج کے سلسلے میں وہ شخص جو کہ ہمارے برابر ہے کہ دائیں بائیں یا آگے پیچھے ہمیں نہیں معلوم کہ یہ کون ہے اس کا نام کیا ہے اس کا عطا پتہ کیا ہے ہمیں یہ بھی نہیں معلوم کہ اس کا مذہب کیا ہے شاید وہ مسلمان ہو شاید کچھ اور ہو غیر مسلم ہو لیکن اس کے باوجود ہمیں قرآن کریم میں اللہ کی طرف سے حکم یہ دیا گیا ہے کہ جب تک ہم ایک ساتھ قریب قریب موجود ہیں تو اس کا ہم پر حق ہے اور وہ حق یہ ہے کہ ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اسے تکلیف نہ پہنچائیں اس کا دل نہ دکھائیں کوئی ایسی حرکت نہ کریں ایسی بات نہ کریں کہ جو اس کے لیے دل آزاری کا سبب بن سکتی ہو اور اس کے بعد نمبر نو ابن سبیل یعنی مسافر کہ مسافر انسان ہے وطن سے بے وطن ہے گھر سے دور ہے تو اس کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک سے پیش آنا چاہیے اور ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے گھر میں اپنے وطن میں خوشحال ہو لیکن سفر میں ظاہر ہے کہ کچھ ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ انسان کبھی نہ کبھی کسی مجبوری کا شکار ہو جایا کرتا ہے اس لیے جو کوئی مسافر ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس کی ضرورت کا خیال رکھیں اگر اسے کوئی پریشانی ہے کسی بھی شکل میں اور ورنہ کم از کم یہ کہ اس کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ نہ کیا جائے کہ جو اس کے لیے دل آزاری کا سبب بن سکتا ہو اور اس کے بعد آخر میں دسواں حق اس آیت میں یہ بیان کیا گیا کہ وہ مَلَكَتْ ملکت جو ہمارے ماتحت ہیں جو ہمارے قبضے میں ہیں ان کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک روا رکھا جائے کہ مثلاً کسی دفتر میں کوئی انسان ہے کسی اچھے بڑے عہدے پر ہے اب بہت سے لوگ اس کے ماتحت ہیں اب ان کی ترقی انہیں ترقی دینا یا ترقی روکنا ملازمت پر رکھنا یا ملازمت سے نکالنا یا گھر میں کوئی ملازم ہے خادم ہے نوکر چاہ کر ہیں یا کوئی مزدور ہے اور بلکہ اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ انسانوں کے علاوہ مزید یہ کہ انسان کی ملکیت میں اگر کوئی جانور ہے چوپایا ہے مثلا گائے بھینس بکری وغیرہ اونٹ گھوڑے ہر وہ چیز جو انسان کے قبضے میں ہو اللہ کی طرف سے قرآن میں یہ حکم دیا گیا ہے انسان کو کہ ان کے ساتھ انسان کو چاہیے کہ اچھا سلوک کیا کرے وہ کوئی ملازم ہے خادم ہے ماتحت ہے یا کوئی گائے بھینس ہے بکری ہے ہمارے قبضے میں کوئی جانور ہے آیت کے آخر میں فرمایا کہ ان اللہ لا يحب من كان مختالا فخورا اللہ ہرگز پسند نہیں فرماتا اس قسم کے انسان کو جو کہ تکبر دکھایا کرتا ہو یعنی جس کے دل میں تکبر ہوگا وہی ان لوگوں کے ساتھ برا سلوک کرے گا کہ تکبر ہے اور جس کے دل میں تکبر ہے تو پھر اسے یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ اللہ اسے ہرگز پسند نہیں فرماتا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب ال ¿Por